बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले आर्मी चीफ साहब का जब से स्टेटमेंट आया कि पाकिस्तान बहुत तरक्की कर रहा है और बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है और पाकिस्तान को आगे बढ़ना है, उनके स्टेटमेंट के बाद से अब तक लगातार लोग फैक्ट्स शेयर कर रहे हैं और वो बता रहे हैं कि जनाब पाकिस्तान में एक्चुअल सूरत हाल क्या है और आर्मी चीफ का जो स्टेटमेंट है वो हकायक से या ज़मीनी हकायक से मुताबिकत रखता है या नहीं रखता। अब इसके ऊपर एक तो मैं आपको पहले बता दूं कि इमरान खान साहब का जवाब आएगा, यानी जब इस तरह का सवाल उठाया जाएगा तो इमरान खान साहब का जवाब आएगा। खत के मामले पे बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि आर्मी चीफ को फिर चुप रहना चाहिए था, लेकिन क्योंकि उन्होंने रिस्पॉन्ड किया, उन्होंने कहा जी कि मुझे कोई खत मिला ही नहीं है और अगर मुझे मिलेगा भी तो मैं पढ़ूंगा नहीं और मैं वजीर आजम को भेज दूंगा। अब वजीर आजम को तो इमरान खान साहब अर्दली कहते हैं। और दूसरा उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान आगे बढ़ रहा है, पाकिस्तान तरक्की कर रहा है। अब ये मामलात के ऊपर इमरान खान साहब का जवाब आएगा, क्योंकि इमरान खान साहब के खत के बारे में ये सवाल था। और जब सहाफ़ी उनके सामने रखेंगे या इमरान खान साहब की पार्टी के लोग उनके सामने रखेंगे, तो फिर इमरान खान साहब इसके बारे में जवाब देंगे। ये खतों का सिलसिला भी खत्म नहीं हुआ। ये याद रखिएगा, इमरान खान साहब की एक पूरी सीरीज है और ये खत पाकिस्तान की तारीख का हिस्सा बन जाएंगे। इमरान खान साहब उस सारे मामले को जो पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने शुरू किया है, वो एस्टेब्लिशमेंट की तरफ ही मोड़ कर लेकर जा रहे हैं और ये बता रहे हैं कि ये जो आपने बंदे भर्ती किए हुए हैं, इनकी वजह से पाकिस्तान को नुकसान क्या हो रहा है और रिजीम चेंज ऑपरेशन के बाद से लेकर अब तक पाकिस्तान कहां पहुंचा है। अच्छा, ये वैसे भी इमरान खान साहब ट्वीट करते थे, उनके ट्विटर पे बड़ा एतराज था, बड़ी कोशिश की गई कि उनका ट्विटर पाकिस्तान में वापस आ जाए या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसको डिसोन कर दे या किसी तरह इमरान खान साहब के जो ट्विटर हैंडल है उसको बैन करवा दिया जाए या ब्लॉक करवा दिया जाए, लेकिन ऐसा हो नहीं सका। ये इमरान खान साहब का लोगों तक बात पहुंचाने का एक बड़ा जबरदस्त जरिया है। हत्ता कि वो अपने ट्विटर के जरिए ऐसी बात भी कर देते हैं कि उनकी पार्टी के बहुत सारे लोग उसको रीट्वीट नहीं कर सकते। यानी अभी भी इमरान खान साहब ने जो तीसरा खत लिखा, उस तीसरे खत की मेरे पास पूरी लिस्ट मौजूद है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ में बड़े बड़े दावे करने वाले कि वो इमरान खान के बड़े वफादार हैं, वो भी उस इमरान खान साहब के खतूत को रीट्वीट नहीं कर सके, क्योंकि इमरान खान साहब जो है उनकी शिद्दत बढ़ती जा रही है जो बात वो कर रहे हैं उसमें। अब एक और फैक्ट है, ये भी शेयर हो गया, मुजम्मल असलम साहब है, उन्होंने बताया कि वफाकी हुकूमत ने एक माह में 1300 अरब का कर्जा ले लिया है। 1300 अरब का कर्जा एक महीने में, ये लगभग बनता है कोई 51 अरब रुपया रोज का बनता है, 45-50 अरब रुपया रोज का बनता है। ये इतना पैसा रोज कर्जे के अंदर ले रहे हैं और 71,650 अरब कर्ज पहुंच गया है। शहबाज शरीफ की हुकूमत ने 2022 से लेकर अब तक 28,500 अरब रुपया कर्जा लिया है और फिर ये कह रहे हैं कि मईशत तरक्की कर रही है, पाकिस्तान आगे बढ़ रही है। ये कैसे हो सकता है? और ये जो डाटा है ये सरकारी डाटा है और ये सरकारी डाटा मौजूद है जिसके मुताबिक वो ये क्लेम कर रहे हैं कि जनाब इतने कर्जे ले लिए गए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक और डाटा भी जारी किया है, वो भी मैं आपके सामने रख देता हूं। ये आलिया हमदा साहिबा ने किया पंजाब से कि जनाब ये जो दावा कर रही है हुकूमत या जो आर्मी चीफ साहब का जो दावा है, उसके बाद उन्होंने एक फैक्ट सामने रखा। उन्होंने कहा जी कि हुकूमत के वाशी इशारिये झूठ के पुलंदे के सिवा और कुछ नहीं है, मुल्क पस्ती की तरफ जा रहा है, हुकूमत इश्तिहारबाजियों और टिकटॉक बनाने में मसरूफ है, मौजूदा हुकूमत को अवाम की कोई फिक्र नहीं है। रिजीम चेंज ऑपरेशन के बाद से अब तक बिजली की कीमतों में 212% से ज्यादा इजाफा हो चुका है। 212% से ज्यादा इजाफा हो चुका है, यानी इतनी कीमत पाकिस्तान बनने से लेकर अब तक बिजली की नहीं बढ़ी जितनी बिजली की कीमतें इन्होंने अब बढ़ा दी हैं। यानी 16 से 18 रुपए का, 12 रुपए से शुरू हो जाता था सस्ता यूनिट, तो मैक्सिमम 20 तक चला जाता था। 16 रुपए उसकी एवरेज निकालते हैं लोग, तो अब तो जनाब एवरेज जाके 60 पे निकलती है, 50 पे निकलती है। तो ये तो 4 गुना इजाफा हुआ है, लेकिन 212% ओवरऑल वो बता रही है कि इतना इजाफा हो गया। उनका डाटा ये होगा। घरेलू सिलेंडर की कीमत में 43%, पेट्रोल की कीमत में 70% से 80%, और बड़ी सनतों की पैदावार में मुसलसल कमी हो गई है। वो तो नीचे ही चली गई ना, जीरो पे चली गई है और वो बढ़ नहीं रही। इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में 11% से ज्यादा वो बढ़ रही थी, लगभग 12% के करीब। 2022 में बड़ी सनतों की पैदावार 11.71% इजाफा हुआ था इसमें, जबकि माली साल 2023, 2024, 2025 में मुसलसल ये नीचे जा रही है। गैस की कीमतों में 1291% से ज्यादा का इजाफा हुआ है। चावलों की कीमत में 95% इजाफा, खाने पीने की चीजों की कीमत में 187% तक का इजाफा हुआ है। आटे की कीमत में 52, चीनी की कीमत में 59% इजाफा हुआ है।
गोश्त 70%, मटन 58%, चिकन की कीमत में 64%। ये कहां महंगाई कम हुई है? अंडे 158%, दूध जो है वो 68%, ऑयल जो है वो 20%, दालों की कीमत में भी 100% उससे ज्यादा इजाफा हो रहा है। हर चीज महंगी होती चली जा रही है। 2022 में गुर्बत की शरह 18.4% थी, जो अब बढ़ के 25.3% तक हो चुकी है। 1.3 करोड़ लोग, यानी 1.30 करोड़ लोग मजीद गुर्बत की लकीर से नीचे इस हुकूमत ने आने के बाद एक साल में धकेल दिए हैं। और रिजीम चेंज के बाद जीडीपी की ग्रोथ मुसलसल नीचे जा रही है। 2022 में जीडीपी ग्रोथ 6.18% थी, जो अब 0.92% है। ये जनाब आलिया हमजा साहबा ने बताया। आप ज़र मुबादला के ज़खायर देखें, बाकी सारी चीजें देख लें, और बातें ये ऐसे करते हैं जैसे सारी दुनिया की दौलत इनके पास आ रही है। अभी तुर्की के सदर आए जनाब, ये भी आ गया, बहुत सारे जनाब मंसूबे आ रहे हैं, अरबों डॉलर की इन्वेस्टमेंट आ रही है। हुकूमती सहाफी, हुकूमत के करीबी लोग और जितने टाउट्स हैं, ये सारे के सारे शुरू हो जाते हैं। ये कहना शुरू हो जाते हैं जनाब बहुत पैसा आ रहा है, बेशुमार पैसा आ रहा है, डॉलर्स आ रहे हैं। यानी मुझे अच्छी तरह याद है जब फ्लड्स आए थे ना पाकिस्तान में 2022 में, तो फाद हुसैन साहब ने जनाब वो जमीन आसमान के कलाबे मिला दिए थे कि इतना पैसा यहां से, इतना पैसा यहां से, इतना पैसा यहां से, और वो पूरा एक डाटा जारी कर दिया था। वो पैसा आज तक नहीं आया। उस पैसे का 10% आज तक नहीं आया। आप अंदाजा कीजिए। और वो इमदादी रकूम थी। और अब ये कहते हैं जनाब कोई मुल्क इनके करीब से गुजर जाए, किसी मुल्क का हुक्मरान जो है वो हाथ मिला ले, ये फौरन उसका पूरा जीडीपी निकाल लेते, उसके ज़र मुबादला के ज़खायर निकाल लेते और उसका 10 से 15% शेख चिल्ली की तरह अपने मुल्क में शिफ्ट कर देते हैं। यानी कोई इनको पैसा देने के लिए तैयार नहीं भी। अपने मुल्क में अगले उनके अच्छे भले कारोबार चल रहे हैं, वो वहां इन्वेस्टमेंट करेंगे या यहां इन्वेस्टमेंट करेंगे? जिस मुल्क में अदालत नहीं है, जिस मुल्क में कानून नहीं है, जिस मुल्क में इंसानी हुकूक नहीं है, जिस मुल्क में जब चाहे जो चाहे जिसे चाहे कत्ल कर दे, जिस मुल्क में जबरी गुमशुदगियां होती हैं, जिस मुल्क के अंदर लोग छोड़ छोड़ के बाहर भाग रहे हैं, जिस मुल्क के लोग कश्तियों के अंदर डूब डूब के मर रहे हैं कि वो अपने मुल्क से किसी तरह निकल जाए, जिस मुल्क के अंदर से लोग सरमाया लेकर पाकिस्तान से बाहर जा रहे हैं, जहां पे कोई लॉ एंड ऑर्डर नहीं है, जहां पे किसी आदमी के पैसे महफूज नहीं है, उस मुल्क में लोग पैसा लेकर आएंगे? पागल है, लोग पैसा लेकर आएंगे? यहां सिर्फ लोग खरीदने आएंगे। आपके मादनियात खरीद लेंगे, आपके कुदरती वसाइल खरीद लेंगे, आपकी महंगी चीजों को ओने पुने खरीद लेंगे। बस ये हो सकता है। ये नहीं हो सकता कि कोई इन्वेस्टमेंट करे, यहां पे आके फैक्ट्रियां लगाए, यहां पे आके नए यूनिट्स लगाए, यहां पे आके लोग ये काम अब यहां नहीं करना चाहते, चाहे जितना भी उन्हें मुनाफा मिले, जितनी मर्जी आप उन्हें सहूलत दें। लोगों को पता है स्टेबिलिटी नहीं आ रही इस मुल्क के अंदर, सियासी इस्तेहकाम ही नहीं है, और झूठ में झूठ बोलते हैं। अब तैयब उर्दगान है, उनके बारे भी थोड़े दिन पहले एक अमेरिका का वो आया हुआ था सरमायाकार, उन्होंने बताया था जी बहुत बड़ा सरमायाकार है, कितने अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट लेकर आया अभी तक पता करें। अमेरिका के जो टॉप के सरमायाकार हैं उनकी लिस्ट आप निकाल लें, उनके अंदर ये बंदा एग्जिस्ट ही नहीं करता। लेकिन चलें ये लेकर आ गए उसको, तो आप बताएं ना कितने अरब डॉलर की सरमायाकारी अभी तक वो बंदा पाकिस्तान में लेकर आया। अब तो उस बंदे से सुना इनका राब्ता ही नहीं हो रहा। ये लोग जब राब्ता करते हैं तो पता चलता है बंदे से राब्ता ही नहीं हो रहा। और एक एक करके सारे इदारे कंट्रोल कर लिए गए। नंबर एक आप ये देखें ना कि अदलिया कंट्रोल होगी, पूरी तरह कंट्रोल होगी, पार्लियामेंट कंट्रोल होगी पूरी तरह से, ब्यूरोक्रेसी और पुलिस तो पहले ही कंट्रोल में थी। अब मीडिया को कंट्रोल करना है और सोशल मीडिया की आवाज बंद करनी है, तो वो काला कानून लेकर आ गए जिसपे उठा उठा के बंदों को अंदर डालेंगे। सहाफी सरापा एहतजाज है, सहाफियों ने धरना भी दिया आज के दिन में इस्लामाबाद में, और वो शारा दस्तूर पे पहुंचे, उन्होंने वहां पे धरना दिया, सहाफियों ने बड़ा शोर मचाया। बैनुल अक़वामी सहाफी भी वहां पे मौजूद थी, जो आलमी यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की प्रेसिडेंट है, वो भी आई हुई थी, उन्होंने भी आके वहां पे एहतजाज किया। पाकिस्तान के जो सहाफी उन्होंने भी एहतजाज किया। मुख्तलिफ जो सियासी रहनुमा है वो भी इस सारे मामले के अंदर एहतजाज कर रहे हैं, लेकिन हुकूमत को और एस्टेब्लिशमेंट को फिक्र ही नहीं है। उन्हें इस बात की फिक्र नहीं है कि लोग उनके बारे में क्या सोचते हैं, उन्हें इस बात की फिक्र है कि उन्हें इस पोजीशन के ऊपर रहना है, चाहे पाकिस्तान का जितना मर्जी नुकसान हो जाए, और लगातार पाकिस्तान का नुकसान हो रहा है। यानी जो इन लोगों ने गोलियां चलाई थी डी चौक में, आपको याद होगा, और कभी हम भूल ही नहीं सकते 26 नवंबर को जो हुआ वहां पे कत्लेआम। वो जो 26 नवंबर को डी चौक के अंदर कत्लेआम हुआ, उस कत्लेआम को अगर आपने अपने दिमाग के अंदर रखे तो आपको बड़े आराम से और बड़ी आसानी से यह बात समझ आ जाती है कि रियासत का मूड क्या था। ये नहीं उन्होंने कहा लोगों को इतना मारो कि इनको डरा दो, ये दोबारा निकले ही ना, लेकिन लोग दोबारा भी निकले। अब वहां पे एक नौजवान जिसे गोली लगी थी, जो जख्मी हुआ था, वो भी शहीद हो गया है। इसका इलाज चल रहा था, लेकिन इतने दिनों के बाद वो जख्मों की ताब ना ला सका और वो शहीद हो गया।
یہ 26 نومبر کے قتل عام کے اندر ایک شہید اور شامل ہو گیا ہے، شاہنواز خان شہید اس کا نام ہے، اور اس کی باقاعدہ ویڈیو اور تصویریں جاری کی ہیں پاکستان تحریک انصاف نے۔ وہ یہ کلیم کر رہے ہیں کہ ایک اور نوجوان شہید ہو گیا، اس کے اوپر گولی چلی تھی، 26 نومبر کے قتل عام کا یہ حصہ ہے۔ تو جناب یہ اب صورتحال ہے، اور انصاف کے لیے کیا ہوا؟ ابھی تک کچھ نہیں ہوا، یعنی اب تک کوئی مقدمہ درج نہیں ہو سکا، سی سی ٹی وی فوٹیج محفوظ نہیں ہو سکی، کوئی لاپتہ افراد کے حوالے سے ہمارے پاس فہرست موجود نہیں ہے، کوئی ایسی چیز موجود نہیں ہے جس کی بنیاد کے اوپر یہ معاملہ آگے بڑھے۔ ایسا لگتا ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے اور حکومت نے نہ صرف پہلے بندے مارے، بلکہ بندے مارنے کے بعد انہوں نے اس بات کا بندوبست بھی کیا کہ کوئی انصاف کے لیے کسی عدالت کا یا کسی بھی فورم کا دروازہ نہ کھٹکھٹا سکے، لہذا اس قتل عام کو چھپانے کا بھی پورا بندوبست کیا گیا ہے۔ ناظرین، سپریم کورٹ آف پاکستان میں مزید ججز نے حلف اٹھا لیا۔ حلف برداری کی تقریب کے اوپر سب لوگ اپنی اپنی رائے دے رہے ہیں، بہت عجیب عجیب رائے ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، لیکن کچھ چیزیں جو ہے وہ ہمیں دیکھنی پڑیں گی کہ وہاں پہ مرکز نگاہ کون تھا۔ نہ تو چیف جسٹس ہے، نہ کوئی آنے والے لوگ تھے، مرکز نگاہ جو ہے وہی ججز ہیں جو حق اور سچ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یعنی مجھے وہاں پہ جو جرنلسٹ تھے انہوں نے بتایا جی کہ سارا جمگٹا جو ہے وہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے پاس، جسٹس منیب اختر صاحب کے پاس، اور اسی طرف لوگ جا رہے تھے جہاں پہ سب کا فوکس تھا کہ ایکچولی انصاف یہاں سے ملتا ہے، اور یہ وہ ریئل ججز ہیں جو اب تک اپنے موقف کے اوپر کھڑے ہیں۔ اب جسٹس منصور علی شاہ صاحب سے ایک سوال بھی کیا گیا، تو اس پہ انہوں نے کہا جی حکومت کو ریفرنس لانے دیں، مقابلہ کریں گے، کسی صورت میدان چھوڑ کر نہیں جائیں گے۔ یہ بڑی مضبوط بات انہوں نے کی ہے، اور یحییٰ آفریدی صاحب نے جو ان کے حوالے سے ایک چیمگوئی کی تھی اس کا بھی انہوں نے جواب دیا ہے۔ ان سے جب سوال کیا گیا کہ چیف جسٹس کہتے ہیں کہ آپ کام نہیں کرتے، کیا کہیں گے؟ تو اس پہ انہوں نے جواب دیا کہ بالکل ہم تو یہاں صرف چائے پینے آئے ہیں، ویسے کبھی فرصت ملے تو ریکارڈ دیکھ لیجئے گا، آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ کون کتنا کام کرتا ہے، سب کچھ سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پر موجود ہے، پتہ چل جائے گا کہ کس نے کتنی رپورٹڈ ججمنٹس دی ہیں۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب ایک بڑے لائق جج ہیں، بڑے شاندار جج ہیں، اور ان کی سب تعریف کرتے ہیں، کوئی آدمی ان کے خلاف کوئی ایسی بات نہیں کر سکتا۔ لیکن ابھی یہ ایسی افواہیں اڑائی جا رہی تھی، حکومت کے کچھ لوگ یہ کہہ رہے تھے، وزراء کہہ رہے تھے کہ ہم ایک ریفرنس لانے والے ہیں کچھ ججز کے اوپر، تو وہ اشارہ ان دو ججز کے اوپر ہی ہے جو دو سینئر ترین ججز ہیں، جن کے نیچے سے ایک جج کو لا کے چیف جسٹس آف پاکستان بنایا گیا، جسٹس یحییٰ آفریدی کو۔ تو حکومت کا یہ اندازہ تھا کہ جسٹس منیب اختر صاحب اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب، انہیں لگتا تھا کہ یہ دونوں جج استعفیٰ دے دیں گے، لیکن دونوں ججز نے استعفیٰ نہیں دیا۔ اب ریفرنس لانے کی بات کی جا رہی ہے تو لا کر دیکھ لیں۔ اسی طرح جسٹس محسن اختر کیانی صاحب جو ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں، ان کو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ بننا تھا، لیکن ان کا حق مارنے کے لیے لاہور ہائی کورٹ سے 15ویں نمبر کے جج کو لایا گیا، سرفراز ڈوگر صاحب کو انہیں وہاں پہ قائم مقام چیف جسٹس بنایا گیا، اور اب انہی کو چیف جسٹس بنایا جائے گا، سب لوگ یہی مانتے ہیں۔ اب محسن اختر کیانی صاحب کو بھی ٹاؤٹس کے ذریعے سے دھمکیاں لگوائی جا رہی ہیں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب ان کے اوپر بھی کاروائی ہوگی، ان کو نہیں چھوڑا جائے گا۔ تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ غصے میں تو بہت ہے، کیونکہ انہوں نے ہمیشہ جو بھی کیا وہ ہو جاتا ہے، یہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ انہوں نے جو کیا وہ نہیں ہو رہا، انہوں نے اپنے سارے پتے کھیل کر دیکھ لیے، سارے کھیل کھیل کر دیکھ لیے، لیکن بات بن نہیں رہی۔ میں آپ کو ججز کا حلف پڑھ کے سنانا چاہتا ہوں، اس کی 2 لائنیں صرف میں آپ کو سناؤں گا، آپ اندازہ کیجئے کہ یہ حلف کیا لیتے ہیں اور اس کے بعد ہوتا کیا ہے، اور آپ یقین کریں کہ جسٹس عامر فاروق صاحب نے بھی یہی حلف لیا ہے۔ یعنی میں ان کی عدالت میں گیا، مجھے انصاف نہیں ملا، بے شمار لوگ ان کی عدالت میں جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی ہمیں جانبداری نظر آتی ہے، اور یہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ بار بار اس بات کا شکوہ کرتے ہیں۔ آپ حلف دیکھیں اور کیا پاکستان کے ججز اس حلف کے اوپر پورا اترتے ہیں؟ یہ جو حلف لیا گیا وہ یہ ہے، ان آل سرکمسٹانسز، ہر طرح کے حالات میں، آئی ول ڈو رائٹ ٹو آل مینرز آف پیپل، میں لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ بالکل صحیح کام کروں گا، صحیح کروں گا، اکارڈنگ ٹو دا لا، قانون کے مطابق کروں گا، وداؤٹ فیئر اور ill will، یعنی میں خوفزدہ بھی نہیں ہوں گا اور میں بدنیت بھی نہیں ہوں گا۔ اب آپ اندازہ کریں کہ یہ ججز کا حلف ہے کہ وہ لوگوں کو انصاف فراہم کریں گے قانون کے مطابق، اور تمام لوگوں کو انصاف فراہم کریں گے، سب کو ایک نظر سے دیکھیں گے، کسی بھی طرح کے حالات ہوں گے وہ خوفزدہ بھی نہیں ہوں گے اور بدنیت بھی نہیں ہوں گے۔ لیکن یہاں تو ایسا لگتا ہے کہ ججز کو اس بات کی فکر ہے کہ ان کی نوکری کا کیا بنے گا، جو جج بات نہیں مانے گا اس کی نوکری بھی جا سکتی ہے، وہ بیچارہ جو ہے اس کے خلاف ریفرنس بھی آ سکتا ہے، اور یہاں پہ ججز کو نوکریاں چھوڑنی پڑی ہیں۔ جسٹس اجاد الاحسن صاحب کو کیوں جانا پڑا، اور ایک اور جج صاحب جن کے اوپر ریفرنس لانے کی اور بڑا وہ الزامات لگائے جا رہے تھے، نقوی صاحب، وہ کیوں چلے گئے؟ یہ ساری
باتیں جو ہیں وہ آپ کو ڈھکی چھپی نہیں ہے. پاکستان کے اندر نظام تقریباً ننگا ہو چکا ہے. مراد سعید نے ناظرین ایک دعوت دی ہے پاکستانیوں کو, اور اسپیشلی جو کرک کے لوگ ہیں, کیونکہ وہاں پہ لا اینڈ آرڈر کا بڑا سنجیدہ مسئلہ بنا ہوا ہے. مراد سعید کی اس کے بارے میں اپنی ایک سوچ ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو دہشت گردی پاکستان میں آ رہی ہے وہ بائی ڈیزائن آ رہی ہے, جان بوجھ کر پاکستان کو ایک جنگ کی طرف لے جایا جا رہا ہے, کیونکہ جنگ کے ماحول کے اندر ساری چیزیں بدل جاتی ہیں تو اس کا فائدہ اٹھایا جائے گا. اب مراد سعید نے جو سٹیٹمنٹ جاری کیا وہ سوشل میڈیا پہ موجود ہے. انہوں نے کہا جی کہ ملک میں بڑھتی ہوئی دہشت گردی اور قوم کو نئی جنگ میں جھونکنے کی سازش کے خلاف کرک میں اتوار 16 فروری کو امن مارچ منعقد ہوگا. عوام سے اپیل ہے کہ اس مارچ میں بھرپور شرکت کریں. یہ مراد سعید کا ایک اور انیشیٹو ہے. اس سے پہلے انہوں نے 2022 میں بہت بڑے بڑے احتجاج کروائے تھے, جب انہیں لگا تھا کہ صورتحال جو ہے وہ کسی جنگ کی طرف یا حالات خراب کرنے کی طرف لے جائی جا رہی ہے, تو تب انہوں نے اس کی مخالفت کی تھی. ناظرین ایک اور خبر یہ ہے کہ صحافی ایک طرف احتجاج کر رہے ہیں, زور لگا رہے ہیں کہ بھی کسی طرح انہیں بولنے کا موقع ملے. کاشف عباسی صاحب کا پروگرام بند کر دیا گیا. سارے ٹی وی چینل کے اندر تھوڑی تھوڑی بات تو لوگ کرتے ہیں اس پروگرام کے بارے میں, لیکن پریکٹیکلی پروگرام تو بند کر دیا گیا نا. اور اب وہ پروگرام تب کھلے گا جب صاحب بہادر جو ہے وہ کہیں گے یا ایجنسیوں کی طرف سے اجازت ہو جائے گی. یعنی مجھے بہت سارے ٹی وی چینل کے مالکان نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے ٹی وی چینل پہ کام کریں, لیکن ہمیں این او سی درکار ہے. میں نے کہا جی میں تو نہیں لا کے دے سکتا, این او سی کس سے چاہیے آپ کو؟ پیمرا سے چاہیے؟ انہوں نے کہا نہیں, ہمیں این او سی ایجنسیوں کا چاہیے کہ وہ یہ اجازت دے دیں کہ عمران ریاض کو اپنے پروگرام میں لیا جا سکتا ہے. آج تک مجھے کوئی اپنے پروگرام میں بٹھا نہیں سکا. بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کے لیے ٹی وی چینل کھلے ہیں, بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ بات بھی کرتے ہیں, لیکن ان کے لیے ٹی وی چینلز کھلے ہیں. لیکن میرے لیے گزشتہ لگ بھگ 2 سال ہو گئے ہیں ٹی وی چینلز بند ہیں. کیوں بند ہیں؟ وہ اسی لیے بند ہیں کہ این او سی نہیں مل رہا, اور این او سی جو ہے وہ پاکستان کی ایجنسیاں جاری کرتی ہیں. اب ناظرین اس میں زبیر علی خان صاحب ہیں, بڑے اچھے جرنلسٹ ہیں, اور ان کا بڑا ایک اسٹریٹ فارورڈ موقف ہے پاکستان کو لے کر, پاکستان کی پولیٹکس کو لے کر, پاکستان کے حالات کو لے کر. تو زبیر علی خان صاحب کیونکہ بڑے دبنگ آدمی ہیں, کھل کر بات کرتے ہیں, تو ایک نامعلوم کال آتی ہے مبینہ طور پہ, کیونکہ بہت سارے جرنلسٹ نے اس کو ایسے ہی رپورٹ کیا ہے. رضوان غلزی صاحب نے بھی اس کے بارے میں بتایا, اور بہت سارے دوست ہیں وہ بھی اس کے بارے میں لکھ رہے ہیں, بتا رہے ہیں کہ زبیر علی خان صاحب کو نکال دیا گیا ان کے چینل میں سے ایک نامعلوم کال کی وجہ سے. یہ میں سیریسلی بتاؤں کہ اگر اس طرح کے جرنلسٹ کو آپ نے نکالنا ہے نا اپنے چینل میں سے, تو ایکچولی آپ اپنے چینل کا ہی نقصان کر رہے ہیں. ادھر پتن کو چیلنج کیا تھا. پتن آپ کو پتا ہے نا ایک ادارہ ہے جس نے پاکستان کے اندر دھاندلی کو بے نقاب کر دیا ہے, تو الیکشن کمیشن آف پاکستان اس کو چیلنج کر رہا تھا, تو پتن نے کہا جی آپ لے کر جائیں, میں عدالت میں ہم آپ کو بتاتے ہیں. میں ان کا موقف نکال کے آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ناظرین پتن نے فروری 2024 کے انتخابات میں دھاندلی کے تمام اعداد و شمار الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ سے حاصل کیے. خوشی ہوگی کہ عدالت میں پتن کی رپورٹ کو چیلنج کیا جائے. لاہور میں 5 لاکھ ووٹ فارم 47 میں ایکسٹرا ڈلوایا گیا ہے, جبکہ راولپنڈی میں 3 سے 4 لاکھ کے درمیان ووٹ ایکسٹرا ڈلوایا گیا ہے. یہ سرور باری صاحب نے اس کے اوپر دعویٰ کیا ہے کہ لے کر جاؤ عدالت میں. عدالت میں تو لے کر جائیں گے نہیں, کیونکہ وہاں پہ یہ جھوٹے ثابت ہو جائیں گے. ناظرین جو رجیم چینج آپریشن ہے نا, اس نے بہت کچھ سکھایا پاکستانیوں کو. یہ جو صدیق جان نے کہا تھا نا کہ پاکستانیوں کی آنکھوں کا آپریشن ہو گیا, یہ بات بالکل ٹھیک ہے. کیونکہ دیکھیں شہریار آفریدی صاحب, آپ کو ماضی میں یاد ہوگا کہ انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دیا تھا جس پہ بڑی تنقید ہوئی تھی کہ آرمی چیف قوم کا باپ ہوتا ہے. تو شہریار آفریدی صاحب کے اس سٹیٹمنٹ کو لے کر بڑی تنقید کرتے ہیں پی ایم ایل این کے لوگ یا پیپلز پارٹی کے لوگ, پی ٹی آئی پہ, کہ آپ تو جنرل باجوہ کو اپنا باپ کہتے تھے. تو یہ جنرل باجوہ کو پی ٹی آئی والے اپنا باپ نہیں کہتے تھے. ایک سٹیٹمنٹ شہریار آفریدی صاحب نے جذبات میں آ کر دیا ہوا تھا کہ آرمی چیف قوم کا باپ ہوتا ہے. آج وہی شہریار آفریدی کیا کہہ رہے ہیں, ذرا ان کا سٹیٹمنٹ آپ سنیں اور آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اس رجیم چینج آپریشن فسطائیت نے پاکستانیوں کو کتنا شعور دیا ہے. وہی شہریار آفریدی کہہ رہے ہیں کہ ہر ادارے کا اپنا ایک کام ہوتا ہے. کیا آپ کو انڈیا کے آرمی چیف کا نام پتا ہے؟ ویسے سیریسلی بتاؤں تو مجھے پتا ہے, لیکن مجھے پڑھ کے پتا ہے, ایسے نارملی کسی کو بھی نہیں پتا. میں اگر 1000 آدمی سے پوچھوں گا کہ انڈیا کا آرمی چیف کون ہے, تو لوگوں کو نہیں پتا ہوگا. کیا آپ نے کبھی سنا کہ انگلستان کا, امریکہ کا یا انڈیا کا آرمی چیف بیرون ملک جا کر فارن پالیسی پر بات کر رہا ہے یا انویسٹمنٹ پر بات کر رہا ہے؟ بے نہیں, ان کے آرمی چیف تو صرف دفاع کے اوپر بات کرتے ہیں اور وہ اپنے دفاع کو تگڑا رکھتے ہیں, ان کا کام ہی وہ ہے. یہ تو ہمارے آرمی چیف کو مصیبت پڑی ہوتی ہے, کبھی فارن پالیسی کے پیچھے, کبھی انویسٹمنٹ کے پیچھے, کبھی کاروبار کے پیچھے, کبھی زمینوں کے پیچھے, کبھی اس جھگڑے میں, کبھی اس جھگڑے میں. تو یہ ہمارے آرمی چیف کو بہت پھنسا دیا گیا ہے, یا وہ پھنس گیا ہے.
بہرحال شہریار آفریدی صاحب نے ایک زبردست سٹیٹمنٹ دیا. میری ذمہ داری ہے کیونکہ میں نے ماضی میں ان کے اوپر تھوڑی تنقید بھی کی تھی، لیکن جہاں انہوں نے شاندار بات کی ہے تو وہ ستائش کے لائق ہے، اور یہ ان کی بات میں نے سامنے رکھ دی ہے. ناظرین کچھ اور خبریں ہیں اگلے ویلاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. وقت یہاں پہ میرے پاس ختم ہو رہا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.